حضرات السلام علیکم، اس وقت ہمارے ساتھ جناب بنارس کی سرزمین سے جناب مناظر حسین صاحب منجو صاحب یہاں پر موجود ہیں، جنہوں نے اس دو روزہ پروگرام کے لیے کافی محنتیں کی ہیں. جانتے ہیں اس پروگرام کے حوالے سے آپ سے کچھ تاثرات. مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب صاحب کے دو روزہ 1400 سالہ شہادت پر بنارس سے مومنین کی جانب سے یہ کام ہوا، اور ہمارے لوگ جتنے لوگ کھڑے ہیں ان لوگوں نے جو محنتیں کی وہ اور یہ کاوشیں ان سب لوگوں کی مشترکہ رہی، جس کی بنا پر یہ آج کا پروگرام بہتر اور بہتر طریقے سے ہوا اور کامیابی کی منزل تک پہنچا، اور کل کا پروگرام بھی اسی طرح انشاءاللہ لاٹ سریاں پر بھی ہوگا، اور اس میں بھی مومنین نے بنارس بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے اور اپنے امام کو نذرانے عقیدت پیش کریں گے اور آخری امام کو پرسہ دیں گے اپنے جد کا. اس جو دو روزہ پروگرام ہو رہا ہے منجو صاحب، اس پروگرام کے حوالے سے عوام کو بالخصوص بنارس کے عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ مولائے کائنات کی سیرت پر اگر ہم ذرا سا بھی ان کے سیرت پر اپنے کو عمل کر لیں تو آج دنیا میں مسلمان نہ ہلاک ہوگا اور نہ پریشان ہوگا. ہم سب سے بڑی مصیبت ہمارے ساتھ یہ ہے کہ آج ہم مسلمان تو ہیں مگر عمل سے بہت دور ہیں. اگر ہم مولائے کائنات کے عمل کو ایک ذرہ برابر بھی اپنے عمل میں لا لیں تو آج نہ مسلمانوں کو غلبہ ہو اور نہ مسلمان پریشان ہو.